Audio Jungle. Audio Jungle. जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका वार चैनल में खुश आमदीद। बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम देख रहे हैं, आप पसंद कर रहे हैं। हिस्ट्री के हवाले से हमारी बेहतरीन डिस्कशन जो है वो जारी है। ईस्ट पाकिस्तान जो आजकल बांग्लादेश कहलाता है, उसके तनाजुर में बातचीत कर रहे थे। हम पहुंचे थे 26 मार्च 1971 तक, तो उसके आगे गुफ्तगू का जो है वो आगाज करते हैं, लेके चलते हैं। जी सजाद भाई प्लीज। जी, बात हो रही थी इजलास जो था वो जो 25 मार्च का इजलास था वो मुलतवी कर दिया गया जी यहिया खान। अब यहिया खान जो थे वो अपने इक़्तिदार के चक्कर में था बंदा, और उसको पता था मुझे जो इक़्तिदार अगर मिलेगा या मैं अगर इक़्तिदार में रहूंगा तो मैं वेस्ट पाकिस्तान की जो स्पोर्ट है उसकी वजह से मैं इक़्तिदार में रहूंगा। और वेस्ट पाकिस्तान की स्पोर्ट का मतलब ये है कि भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सपोर्ट। इसलिए वो वेस्ट पाकिस्तान को अपनी ताकत का मरकज समझते थे और चाहते थे कि भाई यहीं से सपोर्ट मिले, मैं इनको राजी रखूं, ईस्ट पाकिस्तान जाता है जहां मर्जी जाता जाए, ये उनकी सोच थी। अच्छा, अब उन्होंने क्या किया कि 26 मार्च को जो खिताब किया और उन्होंने कहा अवामी लीग गद्दार है और इन्होंने मुल्क तोड़ने की साजिश की है, और उन्होंने 25 मार्च को, उससे पहले ऑपरेशन मिडनाइट जो था उसका आगाज कर दिया था। शेख मुजीब ने दूसरी तरफ जब उसको पता लगा सारी सिचुएशन का और उनको पता लगा कि इजलास मुलतवी हो गया इस तरह ऑपरेशन, उन्होंने रेडियो से अपना एक आखिरी खिताब किया शेख मुजीब ने, और उसके अंदर उन्होंने लोगों को मोटिवेट किया और उनको बताया कि इस तरह ये सूरत हाल है और उनको जंग के लिए, आज़ादी के लिए तैयार रहने का हुक्म दिया। और उन्होंने यानी जो उनको कहना चाहिए था कि वो अपने हकूक के लिए बाहर निकले और आखिरी दम तक लड़े। अब ये बात जब मुजीब ने की, ज़ाहिर वो उसके बाद अपने घर पे थे जो धान मंडी वाला उनका घर था, तो फौजी ऑपरेशन जो था वो स्टार्ट हो चुका था। तो शेख मुजीब के घर जनाब रेड होता है फौज का, और एक मेजर बिलाल गालिबन उसका नाम था, वो उसने शेख मुजीब साहब को गिरफ्तार किया। जनरल अबू बकर उस्मान मिठा, उसकी किताब भी बड़ी मशहूर, उसके हुक्म के ऊपर उन्होंने शेख साहब को गिरफ्तार कर लिया। अच्छा, दूसरी तरफ जो ढाका यूनिवर्सिटी है वहां पे भी रेड होते हैं। वहां पे 2 हाल बड़े मशहूर थे, बल्कि 3 हाल, एक जगन्नाथ हाल था, एक इकबाल हाल, एक रुकैया हाल। और उसके बारे में जो बांग्लादेशी रिपोर्टें हैं वो ये कहती हैं कि इन्होंने वहां पे हमारे हजारों बंदे मार दिए, स्टूडेंट मार दिए। बरतानिया और वेस्ट का जो प्रेस है उसने भी इसी किस्म की रिपोर्टिंग की है, इंडिया ने भी इसी किस्म की रिपोर्टिंग की है। लेकिन जो शर्मिला बॉस है उसने इसके बारे में कहा कि तकरीबन कोई 149 के करीब लोग वहां पे मारे गए थे। अब वहां पे टेक्निकल बात ये थी कि एक इकराम सैगरी की किताब है एस्केप फ्रॉम द ओब्लिवियन, तो उसमें उन्होंने जिक्र किया है कि ये उस जमाने में वही फौजी ऑफिसर थे और आजकल पाकिस्तान में और बड़े एक संजीदा और मोतबर नाम है ये ईस्ट पाकिस्तान सेपरेशन मूवमेंट की सारी हिस्ट्री के हवाले से। तो वो कहते हैं कि ये इतने लोग इसलिए मारे गए थे कि वो यूनिवर्सिटी बंद थी, क्योंकि यूनिवर्सिटियां बंद कर दी गई थी और स्टूडेंट तो वहां पे थे ही नहीं। तो जो लोग वहां पे थे वो सियासी पार्टियों के वर्कर थे जो ट्रेनिंग वगैरह करते थे। एनीवे, अच्छा, अब एक और बात कि 65 की वॉर के बाद ईस्ट पाकिस्तान में इनके डिफेंस के लिए कुछ फौज का इजाफा किया गया था, जिसके अंदर ईस्ट बंगाल रेजिमेंट और ईस्ट बंगाल राइफल जो थी ना, ये 2 रेजिमेंट वहां पे डेवलप की गई थी। और इन्होंने बेसिकली बगावत कर दी थी, और ये लोग जो कि बंगाली थे और इन्होंने असल में टफ टाइम दिया पाकिस्तान की फौज को। वहां पे जो पुलिस थी, वहां पे जो वेस्ट पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी थी, उनको बेसिक टफ टाइम इन्होंने दिया। इसकी ना बहुत ज्यादा डिटेल्स हैं और इसके ऊपर बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं और बेशुमार इसके वाकयात हैं। अगर वो मैंने उनका थोड़ा सा भी सीक्वेंस बयान करना शुरू किया कि चट्टागांग क्या हुआ था, ढाका क्या हुआ था, पोर्ट पे क्या हुआ था, परबतीपुर में क्या हुआ था और संताहार में, वो बड़ी लंबी चौड़ी उसकी डिटेल है। मैं थोड़े थोड़े इसके जो ना सिर्फ वाकयात का सीक्वेंस के हवाले से बताऊंगा कि ये कुछ हुआ, ताकि थोड़ा सा एक
सीक्वेंस कायम हो सके और एक थोड़ी सी सिचुएशन का पता चल सके. अच्छा, अब होता क्या है कि ये जो सारा यूनिवर्सिटी का मामला है, इसमें मैं आगे जाके बताऊंगा कि पाकिस्तान की फौज ने वहां पे क्या कुछ किया और इनके वहां पे जो थे चैलेंजेस क्या थे और ये किस हद तक जस्टिफाइड थे और किस हद तक ये जस्टिफाइड बहरहाल नहीं थे. तो सदीक साले साहब की जो किताब है वो मैंने ढाका डूबते देखा, वो इस हवाले से बड़ी रेफरेंस बुक है कि उसके अंदर उन्होंने बहुत सारी चीजें जो है अपने सामने होती देखी हैं. अच्छा, चटाकांग में जो बागी थे उसके अंदर जाहिर है ये फौज के लोग भी थे, जो ईस्ट बंगाल राइफल और रेजिमेंट के लोग थे, और दूसरे इन्होंने वहां पे काफी लोगों को कत्ल किया रिएक्शन के अंदर. मसलन अब देखें, ईस्ट बंगाल में सारे लोग ही अवामी लीग के हामी नहीं थे, उनमें एक बिहारी तबका था जो उर्दू स्पीकिंग तबका था, और ये सारा तबका प्रो पाकिस्तान था और ये बंगालियों के खिलाफ थे. इसके अलावा वेस्ट पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा तबका था जो वहां कारोबार के लिए गया हुआ था, मुलाजमत के लिए गया हुआ था, और वेस्ट पाकिस्तान के वैसे भी बहुत सारे लोग जो थे वहां रहते थे. इन लोगों का भी वहां पे बहुत कत्लेआम हुआ, इन लोगों को भी रिएक्शन में बहुत मारा गया, और मगरबी पाकिस्तान के यानी कैलकुलेशन जो आई कि 25,000 के करीब लोग वहां पे मारे गए. अब बिहारियों की जब लाशें देखी हैं फौज ने और जब इन्होंने देखा कि इनका ऐसा कत्लेआम हुआ है, तो आगे से ये लोग भी अपना डिसिप्लिन और एक अपना जो जज्बात थे वो काबू में ना रख सके. रिएक्शन में इन्होंने भी बंगालियों को बेशुमार मारा. जंग जब भी होती है तो कहते हैं कि सबसे पहले जिस चीज का कत्ल होता है वो होता है सच. जब भी जंग होती है ना तो सबसे पहला जो मर्डर या कत्ल है वो सच का मर्डर होता है, कि कौन सच पे था, कौन हक पे था, कौन बेगुनाह मारा गया, कौन गुनाहगार. ये सब चीजें एक तरफ रह जाती हैं. हकीकत ये होती है कि इंसान मारे जाते हैं, उसमें से बेशुमार इंसान जो है वो बेकसूर है और कुछ जो है वो पार्ट ऑफ सिस्टम होते हैं. आप कुछ कहने लगे थे मेरे? नहीं, वो मैं अपना सर पिया. अच्छा, आपने हाथ ऊपर किया था इसलिए. वो ठंड में बैठे हुए हैं तो मैं टोपी सीधी कर रहे हैं. कितनी सर्दी है बाय द वे? काफी -9 10 का होगा. अच्छा सही. अच्छा, जैसे मैं बताया चटाकांग में बागियों ने बहुत सारे मगरबी पाकिस्तान की फैमिलीज को कत्ल किया. गाजीपुर, खलना, संताहार, परबतीपुर में बहारियों की रेलवे स्टेशन के साथ साथ बहुत सारी कॉलोनीज थी, उनको जला दिया. और बंगालियों को भी इस तरह बहुत ज्यादा रंगपुर में कत्ल किया गया. ये जिसकी सारी जो है वो रिपोर्ट उसमें हमूद रहमान कमीशन में भी है. ढाका में जो ढाका शहर था उसमें दरिया गंगा के पार एक करानीगंज के नाम की एक बस्ती है. तो फौज को ये खबर मिली कि वहां पे बागी जो है वो छुपे हुए. चूंकि ये जो बागी थे इसमें से एक बहुत बड़ी तादाद जो थी वो मैं उसका जिक्र करता हूँ अभी मक्ती बानी का, वो क्या चीज थी. तो इनको इतला मिली कि करानीगंज में बहुत सारे बागी मिले हुए हैं. तो ब्रिगेडियर सदीक सालक ने लिखा है कि फौज जो थी वो आगे बड़े गुस्से में थी कि इन्होंने हमारे बहुत सारे लोग मारे हैं. तो ये वहां पहुंचे तो वो एक गरीब मछेरों की बस्ती थी जिसमें बूढ़े लोग थे, बच्चे थे, औरतें थी. तो इन्होंने भी आओ देखा ना तो वहां जाके फायर खोल दिया, जिसके नतीजे में वो सारे लोग मारे गए. तो सदीक सालक कहते हैं कि मेरी जिंदगी में यानी मुझ पे ये सारा बहुत बड़ा बोझ है कि ये काम हमसे एक गलत हुआ. अच्छा, पाकिस्तान के ऊपर एक और इल्जाम भी था कि इन्होंने वहां पे इस सारे ऑपरेशन के दौरान 2 लाख से ज्यादा खवातीन जो थी उनके साथ इन्होंने ज्यादती की है, रेप किया उनको. तो ये जो इल्जाम है ये बंगाली लगाते हैं आमतौर पे. अब देखें, अब इसमें मैंने बताया ना कि बहुत सारी बातें गलत हैं, बहुत सारी सच होती हैं. अब 90,000 के करीब कैदी थे जो इस सारी जंग में इंडिया के हाथों कैद हुए, कैदी बने. इनमें से जो कॉम्बैट थे, जो लड़ने वाले लोग थे, वो तो खाली 30-35 हजार के करीब लोग थे, और 10-15 हजार ऊपर इनके जो सपोर्टर होते हैं, कोई किचन स्टाफ है, कोई अर्दली है, कोई ड्राइवर है, कोई इस किस्म के लोग हैं. तो ये टोटल 40 या 43,000 के करीब फौज थी, और बाकी 45-50,000 के करीब जो लोग थे वो सिविलियन थे, पुलिस के थे, इंतजामिया के थे, मेडिकल स्टाफ था,
بیوروکریسی کے لوگ تھے, دوسرے لوگ تھے, تو اس لیے 30-35 ہزار کے قریب یہ فوج تھی. اور یہ جو لوگ تھے ایک طرف تو یہ دن رات لڑ رہے تھے مکتی بہانی کے ساتھ, بنگالیوں کے ساتھ, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو مینٹین کر رہے تھے. اسلحہ ان کے پاس تھا نہیں پورا, لاجسٹکس تھی نہیں, کھانے پینے کا بھی سامان پورا نہیں تھا. تو یہ اتنی تھوڑی تعداد میں جو لوگ ہیں وہ اتنے چیلنجز میں کم از کم 2 لاکھ عورتوں کے ساتھ یہ کام نہیں کر سکتے. تو اس میں بہت زیادہ ایگزیجریشن جو ہے نا وہ معلوم ہوتی بالکل ایسی ہے. میری 1972 میں نا 1972 میں شیخ مجیب نے جو پرائم منسٹر تھے تب, انہوں نے انگلینڈ سے ایک میڈیکل ٹیم منگوائی تھی اور یورپ سے بھی 2 ٹیمیں گئیں, ریکویسٹ پہ گئیں. ان ٹیموں کا کام تھا کہ وہاں پہ ان عورتوں کے ابارشن کیے جائیں جو وار میں, جنگ میں پریگننٹ ہوئی تھی. تو جو فگر ہے وہ پڑھی ہے ساری, انٹرنیٹ پہ بھی پڑھی ہے, بکس میں بھی ہے. تو اس کے اندر جو فگر ہے وہ چند 100 کی ہے کہ چند 100 عورتوں نے صرف یہ میرا مطلب آ کے اپنا ابارشن کروایا. تو آپ سپوز کر لیں کہ میں بھی چند 100 اور ہوں گی جنہوں نے یہ کام نہیں کیے تھے. میں یہی کہنے لگا تھا کہ اگر چند 100 عورتوں کی ابارشن ہوئی ہے تو مطلب فگر 1000-2000 تک تو دور جاتا ہے. یس میں بھی ہے 1000-2000 ہو سکتے, ایون 3000, لیکن 2 لاکھ عورتیں بہرحال بہت بڑی ایگزیجریشن ہے. اٹ واز امپاسبل. اچھا, اب یہ مارچ میں یہ سارا کام ہو رہا ہے اور مارچ کے مہینے میں سارا کچھ سلسلہ چل رہا ہے. اور مارچ کے معاملات جو چل رہے ہیں, جنگ ہو رہی ہے. اپریل میں جو ہے کمانڈ چینج ہوتی ہے. جنرل ٹیکا خان نے تب تک آپریشن کیا ہے وہاں پہ. ٹیکا خان کو ایک ٹائٹل دیا جاتا ہے کہ یہ اس طرح سے بچر آف بنگال, یعنی یہ بھی اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ جو بنگال خان کا بچر تھا. یعنی ٹیکا خان کا ایک مشہور فکر ہے کہ مجھے لوگ نہیں, مجھے زمین چاہیے, جو اس نے عام طور پہ وہاں پہ اس نے کہا تھا ڈھاکہ میں انٹر کانٹیننٹل کے درمیان. تو یہ جو سارا معاملہ تھا, اس میں دیکھیں ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہاں پہ ایک اور کریکٹر تھا, جنرل راؤ فرمان. یہ جو بنگلہ دیش کا جھنڈا ہے, فلیگ آپ نے دیکھے, گرین ہے اور اس کے درمیان میں ایک ریڈ گول سرکل ہے. تو یہ جب مشرقی پاکستان علیحدہ ہو گیا, تو جب شیخ مجیب جو تھے یہ وہاں کے پرائم منسٹر بنے, انہوں نے چیزیں کنٹرول کی, انہوں نے چیزیں قبضے میں لی. تو انہوں نے شیخ مجیب نے بھٹو کو ایک جنرل فرمان کی ایک ڈائری دکھائی تھی, ٹھیک ہے, اور اس کے اندر اس کے کومنٹس دکھائے تھے جنرل فرمان کی, جس میں اس نے لکھا تھا کہ ہم بنگلہ دیش کی جو یہ سرسبز سرزمین اس کو سرخ کر دیں, یعنی جو سارا کچھ آپریشن کر رہے ہیں. تو راؤ فرمان نے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں بھی اس کا اعتراف کیا اور صفائی دیتے ہوئے اس نے کہا تھا کہ یہ تحریر تو میری اپنی ہے اور یہ میرے اپنے نوٹس ہیں, لیکن یہ میں نے کسی میٹنگ میں لیے تھے اور ہمارا ایک خیال تھا کہ ہم جو ہے نا یہ سارے معاملات کو اس طرح ڈیل کریں گے. اور سرسبز سرزمین کو انہوں نے سرخ یعنی مارکر سے اس ڈائری میں شو کیا کہ ہم اس کو ایسے کر دیں گے. اور اسی چیز کو پھر انہوں نے بنگالیوں نے سمبل بنا کے اپنے فلیگ کو اتحاد انہوں نے ایک سرخ آئیڈینٹی دے دی کہ یہ ہمارے ساتھ ہوا. یعنی بنگال کے جھنڈے کے اندر جو سرخ دائرہ ہے وہ ان لوگوں کی شہادت کے بارے میں ہے جنہوں نے بنگال کے لیے آزادی کے لیے قربانی دی. یس بالکل. اچھا, 10 اپریل کو امیر عبداللہ خان نیازی ٹائیگر آف بنگال یہ تشریف لے آتے ہیں, اور 11 اپریل کو انہوں نے جو جنرل خادم راجہ ایسٹرن کمانڈ کا جو ہیڈ تھا اس سے جناب اس نے چارج لیا. تو اب اس میں تو بڑا کچھ لکھا ہے. صدیق سالن نے لکھا ہے کہ نیازی صاحب نے خادم راجہ صاحب سے کہا کہ ایسٹرن کمانڈ کا چارج تو تم نے مجھے دے دیا, تو اپنی سہیلیوں کا داشتوں کا چارج مجھے کب دو گے. دس از دیکھیں ریئلٹی کہ یہ بڑے عیاش لوگ تھے, اور میرے پاس یہ نہیں اور قابل مذمت الفاظ نہیں ہے کہ ان کے بارے میں یہاں بیٹھ کے ادا کروں. تاریخ کی کتابیں, حمود الرحمان کمیشن رپورٹ اور انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی رپورٹس, انٹرنیشنل میڈیا اور ڈھیروں جو کمپیٹنٹ اور امپارشل قسم کے جو مصنفین ہیں ان کی کتابوں میں ان سب چیزوں کا تذکرہ جو ہے حوالوں کے ساتھ موجود ہے کہ یہ سب لوگ کیا تھے.
जनरल न्याजी के बारे में तो खैर हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट में बहुत कुछ लिखा गया। हमूदुर्रहमान कमीशन रिपोर्ट के बारे में भी एक मैं आपको बात बता दूं कि इसके बारे में भी थोड़ी बहुत रिजर्वेशंस मौजूद है कि एक तो ये कंप्लीट रिपोर्ट नहीं है, और कुछ लोगों का ये भी ख्याल है कि ये वो रिपोर्ट नहीं है जो हमूदुर्रहमान ने भुट्टो साहब को दी थी, क्योंकि उसके अंदर इतना कुछ था कि भुट्टो साहब अपनी जिंदगी में कम से कम उसको उन्होंने पब्लिश नहीं किया, क्योंकि उसमें ज्यादा से ज्यादा सब सारा कसूर ही जो मिलिट्री क़यादत का था, चाहे वो याह्या खान की थी चाहे उससे पहले की क़यादत थी। तो इसके अलावा जो कुछ रिटायर्ड सीनियर फौजियों से मैंने भी पर्सनली अपनी लाइफ में पूछा है कि क्या हुआ था और ये रिपोर्ट आप लोगों के खिलाफ ये कुछ कहती है, तो उनका मौक़िफ़ ये है कि इस रिपोर्ट में उन फौजियों का एक भी इंटरव्यू नहीं है जो ईस्ट पाकिस्तान में लड़ रहे थे और कैदी बने थे, क्योंकि ये रिपोर्ट तब लिखी गई है जब वो सब लोग कैदी थे, तो उनमें से किसी का मौक़िफ़ इस रिपोर्ट में शामिल नहीं है। तो मैंने कहा ये भी बात मैं चले एक बात कर दूं। तो ऑपरेशन जो था वो ज़ाहिर है दिसंबर तक वो चलता रहा यहाँ पे, और इसमें ये था कि अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त तक इन्होंने काफी हद तक कंट्रोल कर लिया, इन्होंने बहुत सारे लोगों को मारा वहां पे। आर्मी चूंकि थोड़ी तादाद में थी, ईस्ट बंगाल का इलाका बहुत ज्यादा था, आबादी बहुत ज्यादा थी, इनका ख्याल था हम रश करेंगे, हम लोग जो है वो एक प्रेशर के साथ इनके ऊपर इन पॉलिटिकल एक्टिविटीज को खत्म करेंगे, इनको मारेंगे, जिसके नतीजे में ये सब लोग एक तरह सुकून से आ जाएंगे और हमें जो है आसानी होगी इन सबको कंट्रोल करने में। लेकिन ये उनका जो तासुर था वो मुकम्मल तौर पे गलत इसलिए था कि इसके बहुत ही फिर भयानक नताइज निकलते हैं। हम देखते ये है कि जैसे पाकिस्तान की जो आर्मी है लंबे ऑपरेशन की तरफ, ऑपरेशन के बाद वो थकना शुरू हो जाती है और सप्लाई है नहीं है, नए लोग आ नहीं रहे हैं, एयरफील्ड इनकी वैसे बंद है, और दूसरी तरफ से जो मुक्ति बाहिनी है, मुक्ति बाहिनी जो है जिसको इंडिया सपोर्ट कर रहा है, डेफिनेटली ज़रा इंडिया वहाँ पे एनिमी था, पाकिस्तान के एनिमी था, बंगालियों को वो सपोर्ट कर रहा था, उन्होंने मुक्ति बाहिनियों को मीनवाइल ट्रेनिंग दी है, इनको असला दिया। मुक्ति बाहिनी वो लोग थे जो बंगाल की फौज में थे, ईस्ट बंगाल राइफल में थे, ईस्ट बंगाल रेजिमेंट में थे। इन लोगों में से जिन लोगों ने फौज का मुकाबला किया वो तो उन्होंने किया, लेकिन बहुत सारे लोग इनको छोड़ के अपने असले समेत मुक्ति बाहिनी में चले गए थे और वहां से उन्होंने फिर गुरिल्ला कार्रवाइयां शुरू कर दी थी। और एक वक्त ये आ गया कि जो पाकिस्तान की फौज थी ये थक गए लोग और इन्होंने उस तरह अटैक करने बंद कर दी, और इस तरह यानी उस जज्बे से, उस जोश से उन लोगों को रोकना इन्होंने बंद कर दिया। अब ये सारे मामले में एक और चीज जो थी वो डेवलप होती है, वो ये डेवलप होती है कि फौज जो है ये अपने लिए रिजर्व आर्मी जो है उसको क्रिएट करती है, यानी रिजर्व फौजी दस्ते बनाने की कोशिश करते हैं ताकि हमारे पास मैन पावर ज्यादा हो। अब वो जो रिजर्व फौजी दस्ते हैं ये वो लोग हैं जो रजाकाराना तौर पे फौज के साथ शामिल होते हैं और वो इनको सपोर्ट करते हैं। इन लोगों में जो ज्यादा तादाद थी वो मजहबी इंतहा पसंद टाइप लोग थे, और वो लोग थे जो मगरबी पाकिस्तान के हमायती थे लेकिन निस्बतन एक्सट्रीमिस्ट लोग थे। उनमें बिहारी थे, कुछ बंगाली भी थे, और ज्यादातर तादाद इसमें जमात इस्लामी के लोगों की थी। और ऐसे अनासर में आमतौर पे आपको पता है कि जराइम पेशा अफराद भी जो है वो इस किस्म की फोर्सेस का जो है सहारा लेते हैं और उसमें शामिल होते हैं। जमात इस्लामी की जो मशहूर तरीन उसके अंदर 2 ब्रिगेड थे, उनमें से एक अल-शम्स और अल-बदर थी, जो कि बदनाम ज़माना दोनों तंजीमें करार पाई और इन्होंने बड़े जुल्म भी किए, इसमें कोई शक नहीं, कोई दूर राय भी नहीं है। अल-बदर जो थी लोगों को ढाका कॉलेज ऑफ फिजिकल एजुकेशन की इमारत में ये लोग ले जाते थे और ये उन लोगों को पकड़ते थे जो बंगाल में सोसाइटी में पढ़े लिखे लोग थे, एजुकेटेड हुआ करते थे, कोई प्रोफेसर, कोई डॉक्टर, कोई इंजीनियर, कोई ऑफिसर, इस किस्म के लोगों को गिरफ्तार करते थे, उनको उठाते थे और उनको उठा के उस कॉलेज में ले आते, उनको वहां पे जुल्म सितम का निशाना बनाते। ये सब चीजें जो है रिपोर्ट्स में दर्ज है। उनको जुल्म सितम का निशाना बनाते, उनसे उनके बाकी लोगों के बारे में पूछते और फिर उनको कत्ल कर देते थे।
اور ان کو قتل کر کے پھر وہیں دفن کر دیتے تھے. ان کے ایک پروگرام آپ کس بات سے مجھے یاد ہے بی بی سی پہ ایک دفعہ میں نے یہ اسی حوالے سے پڑھا تھا کہ جب ہتھیار مطلب ثابت ہو گیا تھا کہ اب بس ہتھیار ڈالنے اور یہ شکست ہونے والی ہے، تو کہتے ہیں کہ آخری جو دن تھے ان میں جو پاکستانی فوج کے سربراہ اور یہ جماعت اسلامی کے یہ لوگ مل کے یہ دیکھ رہے ہوتے تھے کہ کون سا سوشلسٹ یا کون سے لیفٹ ونگ کے لوگ ہیں، مطلب اب ادھر ہتھیار ڈالنے ہیں اور ادھر یہ لوگ لسٹیں بنا رہے ہوتے ہیں کہ اچھا ہتھیار ڈالنے سے پہلے ان لوگوں کو قتل کر دیا. یہ حالات ان کا نا الشمس کا ایک مشہور لیڈر تھا، معین الدین نام تھا اس کا، وہ ان کا سربراہ تھا، وہ میرے خیال آج کل ویسٹ میں ہی ہے کہیں. تو یہ لوگ وہاں پہ لوگوں کو قتل کر کے ان کو پھر دفن کر دیا کرتے تھے. اسی طرح جو البدر تھی، الشمس جو تھی، البدر کا لیڈر تھا معین الدین. اس طرح جو الشمس تھی، انہوں نے بھی بہت سارے لوگوں کو قتل کیا اور لوگوں کو انہوں نے جناب مارا، لوٹا، اور بڑی بے دردی سے یہ لوگ قتل کرتے تھے. حتیٰ کہ یہاں تک رپورٹس موجود ہیں کہ جہاں یہ رضاکار، یہ پیراملٹری فورسز جاتی تھیں، پھر یہ جہاں یہ ظلم و ستم کرتے تھے، لوگ دعا کرتے تھے کہ ان کی جگہ اصل آرمی آ جائے تو وہ ہمارے ساتھ بہتر سلوک کرتی ہے، یہ لوگ یہاں سے کم از کم جائیں نا. ان لوگوں نے پھر لوٹا بھی بہت ہے وہاں پہ، دکانوں کو لوٹا ہے، کسانوں کو لوٹا ہے، ان کے بزنسز لوٹے ہیں. اور حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں ان کی جو صفائی یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ سب کچھ فوج کی وجہ سے کرتے تھے. تو فوج یہ کہتی ہے کہ لیونگ آف دا لینڈ کی پالیسی ہم نے اڈاپٹ کی ہوئی تھی کہ ہمارے پاس تو سپلائی تھی کوئی نہیں، نہ ہمارے پاس راشن تھا، نہ ہمارے پاس کھانا تھا، نہ ہمارے پاس کچھ تھا، تو ہم نے وہیں سے لے کے یہ سارا کام کرنا تھا. الشمس کا جو لیڈر تھا نا، ایک ملا عبد القادر ملا، جس کو ایک کچھ عرصہ پہلے بنگالیوں نے پھانسی بھی دی تھی، یہ لوگ ہزاروں لوگوں کے قتل میں انوالو تھے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. اور ایک اور تھا لیڈر، اس کا میرے ذہن سے نام نکل گیا. ان لوگوں کو بنگالیوں نے پھانسی دی ہے، یہ 2-3 سال پہلے کی بات ہے. تو یہ سارے کرائم جو تھے وہاں پہ ہوتے رہے، اور یہ اس کی وجہ سے، اس ظلم و ستم کی وجہ سے 10 مئی 1971 تک کے حالات یہ ہیں کہ وہاں پہ حکومت کی رٹ جو تھی مغربی پاکستان کی یا فوج کی، وہ کسی نہ کسی حد تک وہ قائم ہوگی. اس کی ایک اور وجہ بھی یہ تھی کہ لاکھوں جو لوگ تھے، ملینز آف پیپل جو تھے، وہاں سے وہ ہجرت کر گئے، چھوڑ گئے تھے، ڈھاکہ چھوڑ گئے، چٹاگانگ چھوڑ گئے، جیسور چھوڑ گئے، سارا علاقہ وہ چھوڑ گئے. اور کوئی لوگ ساحلی علاقوں میں چلے گئے، وہاں بیچارے وہ فاقوں کا شکار ہو گئے. کچھ لوگ انڈیا چلے گئے، وہاں پہ کیمپ بن جاتے ہیں. ان کیمپس کی تصاویر اور ڈاکومنٹری جو ہے وہ آج بھی موجود ہیں کہ وہاں پہ کیسے کیسے معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں. اچھا، ہوتا یہ ہے کہ اب جیسے میں نے ذکر کیا کہ سارے معاملے میں مفتی بانی اور انڈیا بھی منظم ہو رہا ہے، شیخ مجیب قید میں ہے، ادھر سے مغربی پاکستان کی فوج جو ہے وہ تھکتی چلی جا رہی ہے. دوسری طرف دسمبر تک کے معاملات یہ ہیں کہ 3 دسمبر کو یا اس سے 3 دسمبر سے تھوڑا سا پہلے انڈیا جو ہے اس کی انوالومنٹ شروع ہو جاتی ہے. مثلا جیسور کے علاقے میں اور مختلف جو بارڈر ایریاز ہیں وہاں پہ انڈینز جو ہیں ان کے ان انڈین فوج جو ہے وہ اس کی انوالومنٹ شروع ہو جاتی ہے، اور چھوٹے موٹے حملے شروع ہو جاتے ہیں، فائرنگ شروع ہو جاتی ہے. 3 دسمبر 1971 کی بات ہے کہ جب صدر یحییٰ نے، اب صدر یحییٰ کو بھی ظاہرہ مشورہ دیا جاتا ہے کہ بھی یہ سارا جو معاملہ ہے یہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، اور انڈیا جو ہے وہاں پہ انوالو ہو گیا. مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آتی کہ صدر یحییٰ نے انڈیا کے ساتھ جنگ کرنے کا آخر فیصلہ کیوں کیا اور کس بنیاد پہ کیا. کیا ان کو اس بات کا زوم تھا کہ امریکہ جو ہمارے پیچھے کھڑا ہے یا چھٹا بیڑی بیڑا ہماری مدد کو آ جائے گا؟ تو یہ بہت سارے کوشچن ہے کہ انہوں نے یہ کام کیوں کیا، یا یہ سمجھتے تھے کہ ہم لوگ جو ہیں یہ ان سب کو کنٹرول کر لیں گے. اچھا، اب یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ پرسیپشن یہ ہے کہ پاکستان نے اعلان جنگ کیا یا پاکستان نے اس میں پہل کی ہے، کیونکہ پاکستان نے مغربی پاکستان سے اٹیک کیا تھا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس سے پہلے مشرقی پاکستان میں بہت ساری جگہوں سے اٹیک انڈیا کی طرف سے آنا شروع ہو گئے تھے.
اب یہ چاہتے تھے کہ ان سب چیزوں کو روکا جائے اور فل فلیج طریقے سے ایک وار کے ذریعے یا ایک بڑے آپریشن کے ذریعے معاملات جو ہے کنٹرول کیے جائیں. لہذا انہوں نے جناب 3 دسمبر 1971 کو انہوں نے جنگ کا اعلان کر دیا. یحییٰ خان نے اس نے ریڈیو سے خطاب کیا جیسے کرتے ہوتے ہیں, بڑا پرجوش خطاب. پاکستان کی جو ایئر فورس تھی, یہ لوگ اڑے ہیں یہاں سے مغربی پاکستان سے, اور انہوں نے مشرقی پنجاب میں جا کے ان کے مختلف جو فضائی اڈے ہیں وہاں جا کے بمباری کی ہے, لیکن کوئی خاطر خواہ اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. ادھر سے مشرقی پاکستان میں جو 40-45 ہزار فوج تھی, 70-72 ہزار ان کے پاس رضاکار تھے. یہاں فل فلیج لڑائی شروع ہو جاتی, مفتی بانی آ جاتی ہے میدان میں, دوسری طرف سے انڈین فورس آ جاتی ہے. اب اصل تو جنگ چل رہی ہے مشرقی پاکستان کو بچانے کی. اب یہاں ان کے پاس کیا ہے, یہاں ان کے پاس جناب 14 کے قریب پرانے سائبر جہاز ہیں. اس کے مقابلے میں انڈیا کے پاس 150 کے قریب ماڈرن مگ سپرسونک جہاز ہیں. ان کے پاس چٹاکانگ میں 4 کے قریب یا 5 کے قریب وہ پرانی کشتیاں بوٹس ہیں. ان کے پاس وہ وکرم نامی بڑا ایک جنگی جہاز ہے اور بڑا کچھ ہے. وہ تو انہوں نے ہر دوسرے دن ہی ہر چیز کنٹرول کر لی تھی. اور فوج کا بھی کوئی نعم البدل نہیں تھا. انڈیا کی فوج 10 گنا بڑی فوج تھی, تازہ دم فوج تھی, ان کے پاس اسلحہ تھا. اب دیکھیں یہ بات ہے 70s کی, 71 کی بات ہے. اس سے پہلے ایک اور ڈیولپمنٹ جو ہوئی کسی زمانے میں وہ یہ ہوئی تھی, آپ کو یاد ہوگا 62 کی انڈیا اور چائنا وار. ٹھیک ہے, انڈیا اور چائنا وار جب ہوئی تھی اس کے بعد سے جو امریکہ تھا انہوں نے انڈیا کو بہت اسلحہ دیا تھا کہ انڈیا کو چائنا سے خطرہ. یہ وہ زمانہ ہے جب چائنا کے ساتھ امریکہ کے تعلقات اچھے نہیں تھے. یہ وہ زمانہ جب چائنا کے اور روس کے تعلقات اچھے تھے. امریکہ جو تھا چائنا اور روس کو ایک بہت بڑی کمیونسٹ طاقت سمجھتا تھا. اب ڈیولپمنٹ یہ ہوتی ہے کہ چائنا کے اور روس کے تعلقات خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں نظریاتی حوالے سے. ادھر سے چائنا کے انڈیا کے ساتھ تعلقات خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. روس چائنا کو چھوڑ کے انڈیا کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنا شروع کر دیتا ہے. ادھر چائنا کے جو روس سے تعلقات خراب ہوئے ہیں 72 میں امریکہ چائنا کے ساتھ تعلقات ٹھیک کرنا شروع کر دیتا ہے. اور 65 کی وار کے نتیجے میں امریکنز نے پاکستان کو اسلحہ دینا بند کر دیا تھا. اور ادھر سے روس نے ظاہر ہے انڈیا کو اسلحہ دیا, ادھر سے امریکہ نے انڈیا کو اسلحہ دیا. تو انڈیا جو تھا دیٹ واز اے بگ پاور, اس کے پاس ملٹری طاقت تھی, پیسے تھے, ذرائع تھے, انٹرنیشنل اس کو حمایت حاصل تھی. یہ سب چیزیں جو تھیں ان کے پاس موجود تھی. اور ویسے بھی جنرل مانک شاہ نے بھی لکھا ہے, اس کے انٹرویو بھی موجود ہے, کہ انہوں نے ایسٹ پاکستان سیپریشن کی جو تیاری تھی یہ لیٹ 60s سے شروع کر دی تھی. یعنی ان کی بک میں ساری پلاننگ موجود تھی کہ ہم نے ان کو علیحدہ کیسے کرنا. اب جناب ہوتا کیا ہے کہ جنگ شروع ہو جاتی ہے اور جنگ کا نتیجہ جو ہے بہت جلدی سامنے آنا شروع ہو جاتا ہے کہ پاکستان کو ہر ماس میں شکست ہو رہی ہے. ایسٹ پاکستان میں بھی, ویسٹ پاکستان میں بھی مقابلہ ہی کوئی نہیں تھا. انہوں نے انڈیا نے 6 دسمبر کو ڈھاکہ ایئرپورٹ کو بھی تباہ کر دیا اور 7 دسمبر تک پاک فوج کو بہت سے محاذوں پہ شکست ہو گئی. اور جو گورنر مالک تھے ادھر ایسٹ پاکستان کے, انہوں نے جناب یحییٰ خان کو لکھا کہ بھئی مہربانی کرو, جنگ بندی کرو, یہ تو لڑ نہیں سکتے ہم لوگ اور نہ ہی لڑا جا سکتا, حالات ہی ایسے نہیں ہیں. 6 دسمبر کو انڈیا نے بنگلہ دیش کو ایک علیحدہ ملک قرار دے دیا. ابھی جنگ چھوٹی موٹی ہو رہی ہے, لڑ رہے ہیں آپس میں. 7 دسمبر کو یحییٰ نے اعلان کیا کہ ایک نئی حکومت بنائی جائے گی جس میں نور الامین اور بھٹو جو ہے یہ دونوں ہوں گے. ان کی کوشش تھی کہ معاملات جو ہے نا کسی کنفیڈریشن پہ کسی طرح کنٹرول میں آ جائے, مگر یہ وقت نہیں تھا ان سب باتوں کا. اور آپ ایک بڑی مینڈیٹ لینے والی حکومت کو اور پارٹی کو ایک طرف کر کے نور الامین اور بھٹو کو حکومت دینے کی باتیں کر رہے ہیں, یہ کون سنتا آپ کی بات. 11 دسمبر سے لے کے 14 دسمبر تک بہت قتل و غارت ہوتی ہے. بنگال میں بڑی قتل و غارت ہوتی ہے, بہت سارے لوگ مارے جاتے ہیں. اس میں بنگالی بھی مارے جاتے ہیں, اس میں بہاری بھی مارے جاتے ہیں, اس میں ویسٹ پاکستانی بھی مارے جاتے ہیں. اس کے اندر آپ کے
فوجی بھی مارے جاتے ہیں، دونوں طرف سے اس میں قتل و غارت ہوتی ہے۔ اب یہ جو وقت ہے یہ بڑا سینسٹیو سا ٹائم ہے، اس کے بارے میں جو رپورٹس آتی ہیں وہ یہ آتی ہے کہ بنگلہ دیش دعویٰ یہ کرتا ہے کہ 30 لاکھ کے قریب جو لوگ تھے وہ قتل ہوئے ہیں سارے معاملے۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق یہ کوئی 26,000 کے قریب لوگ ہر طرف سے مارے گئے ہیں۔ انٹرنیشنل آبزرور جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ 3 سے لے کے 5 لاکھ تک بنگالی اور غیر بنگالی لوگ جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ شرمیلا بوس کی جو کتاب ہے ڈیتھ ریکننگ، اس میں اس نے ذکر کیا ہے کہ ٹوٹل لوگ جو مارے گئے ان کی تعداد 50,000 سے لے کے 1 لاکھ تک دونوں طرف سے ہے۔ اب ایک اور بات کہ یہ جتنی بھی میسز گریوز کا دعویٰ بنگالی کرتے ہیں یا بنگلہ دیش میں کیا جاتا ہے کہ اجتماعی قبریں ہیں، لیکن آج تک کوئی قبر کھودی نہیں گئی کہ جس میں سے ان کے باقیات نکال کے تو اس کے اندر جو ہے نا اس کا کوئی ایگزیکٹ اس کو انالیسس کیا جائے گا یہاں پہ کتنے لوگ جو تھے وہ دفن تھے۔ اچھا، اب یہ جو سارا معاملہ چل رہا ہے 7-8 دسمبر تک پاکستان کو مختلف محاذوں پہ شکست ہو رہی ہے۔ 14 دسمبر کو یحییٰ خان کی ٹیلی گرام جو آ جاتی ہے جواب میں اس کو جنرل نیازی کو، جس میں وہ ڈھکے چھپے الفاظ میں اس کو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے اپنے آپ کو سیف کرو، اور شکست تسلیم کرنے کا اس میں اس کو مشورہ دیا جاتا ہے یا ریئلٹی کو فیس کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ نیازی صاحب کیا کرتے ہیں کہ امریکن کونسل جنرل کے ذریعے جناب وہ جنرل مانک شاہ کو جنگ بندی کی پیشکش کرتے ہیں۔ جنرل مانک شاہ جو ہے وہ بھی ظاہر آگے سے ایک جان دیدہ جرنیل ہے، وہ جنگ بندی کی اس پیشکش کو قبول کرتا ہے اس شرط پہ کہ پاکستانی فوج سرنڈر کرے، ہتھیار ڈالے تو ہم یہ سب کر لیتے ہیں۔ 15 دسمبر کو، یہ 14 دسمبر کی بات ہے، 15 دسمبر کو نیازی صاحب نے اسلام آباد سے اس کا جواب مانگا، مگر آگے سے گول مول جواب ملا کہ بھئی ٹھیک ہے جی میں تھوڑی مرضی، ٹھیک ہے نا، یعنی اس قسم کا جواب ملا، ٹیلی گرام آیا۔ نیازی صاحب نے فوری طور پہ جو احکامات تھے جنگ بندی کے وہ انہوں نے جاری کر دیے۔ اچھا، جنرل نیازی جو ہے نا، اس کی کتاب ہے کہ ہم نے ہتھیار کیوں ڈالے، اس نے بھی ایک جواب اپنا دیا اپنی لائف میں، اس کا جواب دے گئے ہیں کہ ہم نے ہتھیار کیوں ڈالے، لیکن وہ ظاہر ہے لوگ زیادہ ان سے متفق نہیں ہے۔ 16 دسمبر کو ڈھاکہ کے قریب ایک جگہ ہے میر پور پل، وہاں پہ بھارتی میجر جنرل ناگرا صاحب تشریف لاتے ہیں چند ایک سپاہیوں کے ساتھ۔ وہاں سے وہ خط لکھتے ہیں جنرل نیازی صاحب کو اور کہتے ہیں پیارے عبداللہ نیازی، میں یہاں بیٹھا ہوں، یہاں پہنچ گیا ہوں، سرنڈر کی کارروائی شروع کریں، تو تم اپنے نا کوئی بندے بھیجو یا اپنے کوئی فوج بھیجو یا لوگ بھیجو جن سے نیگوشیشن ہوتی ہے۔ جنرل نیازی صاحب جو ہے ان کے پاس 9-10 بجے کا ٹائم ہے صبح۔ جنرل نیازی صاحب کے پاس ریئر ایڈمرل شریف صاحب کھڑے ہیں، جنرل فرمان صاحب کھڑے ہیں وہاں پہ۔ جب خط سنایا گیا اس کا جنرل ناگرا کا، تو جنرل فرمان نے پوچھا کہ کیا کچھ ریزرو فوج ڈھاکہ میں موجود ہے؟ جنرل فرمان نے نیازی صاحب سے پوچھا، تو نیازی صاحب خاموش رہے۔ تو یہ سارے ڈائلاگ لکھے ہوئے ہیں، سارے اس میں صدیق صارف نے لکھے ہیں۔ نیازی صاحب خاموش رہے تو جو تھے نا ریئر ایڈمرل شریف، انہوں نے پھر پنجابی میں پوچھا کہ کچھ پلے ہے، ٹھیک ہے، یعنی یہ باقاعدہ ان الفاظ میں کچھ پلے ہے۔ جنرل نیازی نے ڈھاکہ کے محافظ جنرل جمشید کی طرف دیکھا تو اس نے نفی میں سر لا دیا، کچھ پلے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب جنرل فرمان اور شریف کو بھی پتہ چل گیا کہ صورتحال یہ ہے، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جاؤ پھر جو ناگرا کہتا ہے وہی کرو، یعنی انہوں دے حوالے اللہ دے حوالے۔ دس واز ریئلٹی کہ ایسے ہی ہوا ہے نا۔ اب ہوتا یہ کہ بھارتی ایسٹرن کمانڈ کا جو سربراہ ہے جنرل اروڑا سنگھ، وہ بھی تھوڑی دیر پہ ڈھاکہ پہنچ جاتے ہیں۔ جنرل نیازی صاحب نے انہیں سلوٹ کیا، ذرا سرنڈر جو کیا ان کو سلوٹ کیا، اس کی سپیریورٹی ایکسیپٹ کی ہے، اس کے ساتھ ہاتھ ملایا، اور ڈھاکہ ریس کورس گراؤنڈ میں جناب انہوں نے جنگ بندی کی دستاویزات سائن کی ہے۔ نیاز اپنا ریوالور ان کو پیش کر دیا کہ جناب یہ ہمارا ریوالور ہے، وہ آج بھی بھارتی میوزیم میں نا پڑا ہوا ہے نیازی صاحب کا ریوالور جو ہے۔ جو باقی فوجی ہیں ان کے پاس جو اسلحہ ہے، یہ ان کو درخواست کرتے ہیں کہ بات یہ ہے کہ یہ اسلحہ تم لوگوں نے اگر ہم سے لے لیا
تو یہ مکتی بانی والے بنگالی والے تو ہمیں مار دیں گے ویسے ہی. تو اروڑا صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بھی اتنی فوج نہیں ہے کہ تمہاری حفاظت کر سکیں, تو تم اپنا اسلحہ اپنے پاس ہی رکھو, جو چھوٹا اسلحہ نا, یہ پسٹل وغیرہ چھوٹی گنز وغیرہ اپنے پاس رکھو, اپنی حفاظت خود ہی کرو. تو وہ اسلحہ انہوں نے پھر ان کی فوج کے پاس رہنے دیا, بعد میں خیر وہ بھی ان سے انہوں نے لے لیا. اچھا, اب یہ ہتھیار ڈالے, سرنڈر ہو گیا. 20 دسمبر کو یحییٰ صاحب جو تھے ان کی حکومت ختم ہو گئی. اس کے پیچھے بھی پوری ویسے سٹوری ہے, وہ کسی پھر اور دن میں بیان کروں گا کہ وہ سب کچھ کیا تھا. 27 دسمبر کو جناب, اچھا 20 دسمبر کو یہ مجیب کی حکومت ختم ہوتی ہے. جاتے جاتے جناب وہ بھٹو صاحب کو جو عنان اقتدار ان کو دے جاتے ہیں. بھٹو صاحب ایز اے چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر جی یحییٰ خان کی حکومت ختم ہوتی ہے. یحییٰ خان کی حکومت ختم ہو جاتی ہے. بھٹو صاحب جو ہے وہ اپنا صدر پاکستان بن جاتے ہیں ایز اے چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر. یہاں لوگ اعتراض یہ کرتے ہیں کہ بھٹو نے چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر کے طور پہ اقتدار کیوں حاصل کیا. تو اس کا بڑا سمپل سا جواب یہ ہے کہ چونکہ آئین تو تھا ہی نہیں, کانسٹیٹیوشن تو تھا ہی نہیں, تو جو لا موجود تھا اس کے مطابق ہی اس نے ظاہر اقتدار لینا تھا. تو اس وقت فوجی حکومت تھی اور ایل ایف او کے تحت سارے معاملہ چل رہے تھے. 27 دسمبر کو بھٹو صاحب جو ہیں وہ شیخ مجیب سے ملاقات کرتے ہیں صدر پاکستان. چکلالہ کے قریب ایک گیسٹ ہاؤس میں مجیب صاحب کو جیل سے لایا جاتا ہے. تو وہاں پہ مجیب سے وہ ملاقات کرتے ہیں اور مجیب کو جا کے کہتے ہیں کہ میں صدر پاکستان ہوں نا. تو آگے سے مجیب تنزن اسے کہتے ہیں کہ الیکشن تو میں جیتا ہوں نا, تو تم صدر پاکستان کیسے بن گئے. تو بھٹو صاحب اس کا بھارت کو جواب نہیں دیتے. اس کو بتاتے ہیں کہ یہ ساری صورتحال ہے, بنگلہ دیش بن چکا ہے, تو تم ظاہر وہاں کے سربراہ بن جاؤ گے. تو بھٹو نے اس کو پیشکش کی کہ جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا, تو اب کوئی ڈھیلی ڈھالی فیڈریشن کو تھوڑا بہت سوچو کہ ہم لوگ اکٹھے رہ سکیں. مجیب صاحب کہتے ہیں کہ میں اس کے بارے میں سوچوں گا. یہ بات ہے 27 دسمبر 1971 کی. 7 جنوری کو بھٹو صاحب دوبارہ مجیب سے جا کے ملتے ہیں اور کنفرنٹیشن والی بات دوبارہ دہراتے ہیں. مجیب صاحب پھر اسے یہی جواب دیتے ہیں کہ I will think about that. 8 جنوری کو بھٹو صاحب نے جناب چکلالہ ایئرپورٹ پہ مجیب کو الوداع کیا. دونوں ایک معانقہ کرتے ہیں, ایک دوسرے کو چومتے ہیں, اور مجیب صاحب وہاں سے سیدھا لندن تشریف لے جاتے ہیں, اور لندن سے وہ دلی آتے ہیں. دلی پہ وزیر اعظم اندرا گاندھی اور ان کی پوری کیبنٹ ان کا انتظار کرتی ہے, اور وہاں سے پھر وہ اسی دن ڈھاکہ تشریف لے جاتے ہیں. وہاں جا کے وہ ریس کورس پارک میں وہاں پہ جناب خطاب کرتے ہیں, اور وہ اس خطاب میں پھر وہ بڑا اعلان کرتے ہیں کہ اب پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان کسی بھی قسم کا کوئی تعلق نہیں رہ سکتا, اور وہ ان کو پیغام دیتے ہیں کہ تم بھی امن سے رہو اور ہمیں بھی امن سے رہنے دو. تو 1972 میں پھر اس کے بعد آنورڈ آگے معاملہ چلتے ہیں. موسم گرما میں بھٹو صاحب جو ہے وہ شروع میں تو یہ انہوں نے تسلیم نہیں کیا تھا بنگلہ دیش کو, لیکن 72 کے مڈ میں جب شملہ ایکارڈ ہوتا ہے تو بھٹو صاحب جو ہے ایک ہاری ہوئی قوم کے سربراہ کے حوالے سے جا کے اندرا گاندھی سے کامیاب مذاکرات کرتے ہیں اور اپنے 90,000 قیدیوں سے چھڑوا کے تو واپس لے کے آتے ہیں. تو it was the story of that tragic episode of East Pakistan separation. اور اس کے اوپر یار بڑا کچھ لکھا گیا ہے, ادب میں بڑا کچھ لکھا گیا ہے. پاکستان میں جتنے بھی لوگ تھے وہ جو ان کے خلاف تھے اس سارے پروسیس کے, جو سمجھتے تھے کہ شیخ مجیب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, عوامی لیگ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ان لوگوں نے بہت کچھ لکھا ہے. پوئٹری لکھی گئی, افسانے لکھے گئے, بڑے بڑے شاعروں نے المناک غزلیں نظمیں شاعری کی ہے. آج تک اس کے حوالے سے بات کی جاتی ہے. ایک بات میں کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے پاکستان میں بہت کم لوگ دیکھے ہیں ایسے جو اس سارے ایپیسوڈ میں شیخ مجیب کو قصوروار کہتے ہیں. ہارڈلی کوئی شخص ہوگا جو شیخ مجیب کو قصوروار, کوئی ایک شخص بھی ان کو عوامی لیگ کو یا بنگالیوں کو قصوروار نہیں کہتا. زیادہ تر لوگ مجیب کو اس کو یحییٰ خان کو اور ایوب خان کو اور اس کے بعد بھٹو کو قصوروار قرار دیتے ہیں. جماعت اسلامی والے
मुजीब को कसूरवार समझते हैं? हाँ, मैंने कहा ना, बहुत कम लोग उसको कसूरवार करार देते हैं, और जमात इस्लामी के साथ जो कुछ पाकिस्तान में हुआ है, जो कुछ बांग्लादेश में हुआ है, वो उन्होंने भी हक अदा कर दिया ना फिर इनका, जो बांग्लादेश में हुआ है इनके साथ, और इसलिए कि बांग्लादेश ने इन पे पाबंदी लगा दी थी जमात इस्लामी पे। हाँ बिल्कुल, और उन्होंने तो ये जो है हसीना शेख जो इस वक्त वजीर आजम है, ये शेख मुजीब की बेटी है, और इसने नहीं छोड़ा किसी को, सबको फांसी लगाया, और मतलब बहुत मतलब एक जबरदस्त कदम था इसका। अच्छा, फौज का सरेंडर होता है, मैंने बताया शेख मुजीब फिर वापस आते हैं। शेख मुजीब जब आते हैं ना इधर बांग्लादेश वापस, वो खिताब करते हैं, उस वक्त तक बहुत कत्ल-ओ-गारत होती है बांग्लादेश में, वेस्ट पाकिस्तानियों की, बिहारियों की। अच्छा, इसमें एक और बात थी, शेख मुजीब ने वापस आके 19 मार्च को उन्होंने, यानी उससे पहले जब सारा खिताब किया, रोका लोगों को कत्ल गारत ना करो, 19 मार्च को इंडिया ने फौजें बांग्लादेश से निकाल ली, बांग्लादेश की इंडिपेंडेंट हुकूमत के तौर पे वहां पे उसका क्याम अमल में आता है। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के मुताबिक जो जिम्मेवारान थे, उसके अंदर उसने सारी जिम्मेवारी जो मेन डाली है वो फौजियों पे डाली है। उसने कहा याया खान, जनरल पीरजादा, जनरल उमर और जनरल फरमान जो थे, ये उसके ज्यादा रिस्पॉन्सिबल इसलिए थे कि इन्होंने फौजी ऑपरेशन की हमायत की थी। अच्छा, जो एक और मसला उसमें बना, जो बिहारी थे वहां पे, वो खुद को पाकिस्तानी कहते थे, और उनकी तादाद लाखों में थी। ये खुद को पाकिस्तानी कहते थे, और ये कहते थे कि हमने तुम लोगों के लिए कुर्बानियां दी है, हमें ऑन करो, हमें वापस लेके जाओ, ये तो हमें मार देंगे यहाँ पे बंगाली जो है। और मुझे याद है, मुझे याद है कि लेट 70s में, आई स्टिल रिमेम्बर कि पाकिस्तान में बहुत बिहारी आए भी थे, और कराची बहुत होते थे, सिंध में बहुत होते थे, ये मुख्तलिफ जॉब्स के लिए पंजाब भी आ जाते थे। इनको पाकिस्तान ने डिसऑन किया, इनको पाकिस्तान ने एक्सेप्ट नहीं किया। सिर्फ एक दफा एक जहाज वहां से भर के आया, पंजाब के एक चीफ मिनिस्टर होते थे गुलाम हैदर वाई, तो इन्होंने इस बारे में कोशिश की थी, और बिहारियों का 1 फ्लाइट या 2 फ्लाइटें वहां से ये भर के लेके आए, और पंजाब में इन्होंने उनको सेटल किया, लेकिन उसके बाद किसी ने उनके ऊपर भी तवज्जो नहीं की। तो ये मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट की ना बड़ी बेहिसी है कि इन्होंने इस सारे जो ईस्ट पाकिस्तान एपिसोड था, इसको स्टार्ट से लेके एंड तक टोटली जो डील किया है वो बहुत ही गंदे तरीके से और अनप्रोफेशनली और बहुत ही गैर इंसानी हवाले से इसको डील किया। वो सारी ये जो हमने बात की है, तो उस पर वो शेर याद आ रहा है कि जॉन एलिया का, मेरे ख्याल में, कि इनको आंधियों में बिखरना ही था, बालों पर आशियां के थे ही नहीं। तो मतलब जो सारी डायनामिक्स है इसके, आपने वो ज़िम्मन जिक्र किया कि उसके ऊपर अदब भी लिखा गया और शायरी भी हुई, तो वो फैज की जो मशहूर नज़म है, गजल है कि हम के ठहरे अजनबी इतनी मुलाकातों के बाद, फिर बनेंगे आसना जाने कितनी मदारातों के बाद। फैज की वो गजल भी है, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग, ये भी उसने बांग्लादेश की ही मोहब्बत में लिखी है। इसी तरह अच्छा नज़में फैज साहब की हैं, नसीर तराबी की बड़ी मशहूर गजल है जो आमतौर पर होती है कि वह हम सफर था मगर हम नवाई ना थी, ये उन्होंने ईस्ट पाकिस्तान सेपरेशन के ऊपर लिखी थी। तो बहुत कुछ लिखा गया, काफी चीजें लिखी गई हैं, लेकिन जैसा आपने जिक्र किया कि अयूब खान के दौर में इसकी सारी ये जड़ें मजबूत हुई बांग्लादेश के बनने की, तो ये उस बांग्लादेश का एक बड़ा मशहूर नारा था जब बांग्लादेश की मूवमेंट चल रही थी कि थारा देश मारा देश, बांग्लादेश बांग्लादेश, ये उनका नारा था उन लोगों का। तो जब ये जिया का 10 साल का पीरियड रहा था, तो इसे मिलता जुलता नारा सिंध में शुरू हो गया था, तुंजो देश मुंजो देश, सिंधु देश। तो मतलब ये जो अगर लोगों को पॉलिटिकल राइट ना मिले तो उनके अंदर बेचैनी पैदा होती है। अच्छा, एक और बात, मतलब इस बात आपने खत्म कर दी, जैसे बंगालियों को फौज में नहीं था लिया जाता कि जी ये मार्शल रेस नहीं है, ये लड़ने वाले नहीं है, ये फलाने नहीं है, इनके कद छोटे। ये बहुत बड़ा बंगालियों के ऊपर इतराज था कि जी इधर से ये
पंजाब की जो ये डिस्ट्रिक्ट्स हैं, चकवाल, जेलम, अटक, रावलपिंडी और पेशावर और ये मतलब ये 6-6 फुट के जवान हैं, ये लड़ने वाले हैं. मैं यहाँ ना थोड़ी सी तस्हीह करना चाहता हूँ इस कॉन्सेप्ट की. ये बहुत गलत कॉन्सेप्ट है. आज भी दुनिया में जो फौजी सबसे बेहतरीन माने जाते हैं ना, और जिनको आज भी ब्रिटिश आके हायर करते हैं अपनी ब्रिटिश आर्मी के अंदर, वो गोरखा हैं. आज भी नेपाल के अंदर गोरखा, मेरा कजन गया था लड़ने इधर इराक में. गोरखा रेजिमेंट आज भी है ना ब्रिटिश की, गोरखा रेजिमेंट को आज भी और करते हैं. वो मैं बता रहा था कि मेरा कजन गया, मेरी खाला का बेटा इधर इराक लड़ने के लिए, इराक वार के अंदर वो गया था. तो वो कहता यार हम वहां गए तो ब्रिटिश फौज में ना चाइनीज थे. मैंने कहा वो चाइनीज नहीं थे, वो गोरखे थे. और गोरखों का कद छोटा है. ये बात आप लोगों के ये गोरखे वही है ना जिन्होंने 1857 की जंग आजादी में बरतानिया का साथ सबसे ज्यादा दिया और इनको मतलब निजात दिलवाई सारे गदर से. जब ब्रिटिश ने नेपाल के साथ गोरखा की जंग लड़ी थी तो वो हैरान रह गए थे कि ये इतने छोटे कद के लोग इतनी बहादुरी से और इतनी ये तो मैंने बताया ना, ये तो सिर्फ एक बहाना, लैम्प एक्सक्यूज था ये वाला ना कि कद छोटे हैं. वो छोटे कद वालों ने फिर जो कुछ किया पाकिस्तान आर्मी के साथ, ये भी तो एक हिस्ट्री है ना. तो ये तो एक मिथ थी बस. टाइम भी जो है वो खत्म हो रहा है, तो मैं इसको वाइंड अप करते हैं इस एपिसोड को. वैसे बात तो आपने पूरी बयान कर दी है. जैसे जैसे मैं सुन रहा था मुझे तो बहुत अफसोस हुआ, बहुत ही अफसोस हुआ है. ये जो कुछ भी हुआ पाकिस्तान आर्मी के साथ हुआ या इसने कैसे डील किया, मुझे तो समझ नहीं आती कि इन्होंने मतलब इसमें मैं एक बात का इजाफा कर दूं. ये सारी शिकस्त गलत पॉलिसियां जर्नैलों की थी, बड़े अफसरों की थी. जो छोटे लोग थे, मतलब मेजर अकरम शहीद, निशाने अदर और बहुत सारे लोग जिन्होंने बहादुरी की, बहुत सारी दास्तानाए रकम की. वहां पे जो जूनियर ऑफिसर थे ना, कैप्टन मेजर लेवल के, ये जिस तरीके से शहीद हुए, जिस तरीके से इनकी कुर्बानी है, मुझे एक बहुत सीनियर फौजी अफसर ने बताया कि हमारी फौज में आज भी ट्रेडिशन है कि हम बंगाल के शहीद फौजी अफसरों के नाम पे अपने बच्चों के नाम रखते हैं. क्योंकि वहां पे बाज अफसर जो थे वो बहुत बहादुरी दिखाते हुए उन्होंने जान दी. और ज़ाहिर वो तो एक कॉज के लिए गए और उन्होंने लड़ाई की मुक्ति बानी के साथ या इंडियन आर्मी के साथ. जो पॉलिटिकल उसमें गलतियां थी वो और लीडर्स की थी, वो हम पहले डिटेल से सारी बात कर चुके हैं. फौज का जो प्रोफेशनल इदारा था, उसके अंदर जो प्रोफेशनल फौजी थे लड़ने वाले, उन्होंने तो अपनी ड्यूटी अंजाम दी. लेकिन ये सारी बदमाशी जो थी और नाअहली जर्नैलों की थी कि जिन्होंने गलत टाइम पे गलत डिसीजन लिए. कर देता है उसका ऐलान याहिया खान, प्रेसिडेंट वो था, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी थी. असेंबली का ऐलान कर देता, 6 नुकात पे बनाने देता गवर्नमेंट उसे, मुजीब को. अगर वो पार्लिमानी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनली खुद अलहदा होते तो आज आपके तल्लुकात तो बांग्लादेश के साथ अच्छे होते ना, वो तारीख तो अच्छी रकम हुई होती. एक ब्लड शेड हुआ, नाजायज तौर पे इंसानी जानें गई, हुर्मत गई, जलीलो ख्वार हुए, आप पूरी दुनिया में बदनाम हुए, पाकिस्तान बदनाम हुआ, वहां पे नुकसान हुआ, और आप आज तक बांग्लादेश के साथ अपने ताल्लुक नॉर्मल नहीं कर सके. इसमें एक और बात के बंगाली लोग आज भी पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं. आज भी पाकिस्तान की टीम और इंडिया की टीम का मुकाबला हो तो बंगाली क्राउड जो है वो पाकिस्तानी टीम के साथ होता है. मुझे एक फौजी अफसर ने ये बात बताई, मैंने उसको कहा ना तुम लोगों के साथ वो नफरत करते हैं. कहते कहाँ नफरत करते हैं? वो कहता मैं वहां रह के आया हूँ, मैं खुद अपनी आंखों से देख के आया हूँ कि बंगाली कौम आज भी पाकिस्तानी कौम से मोहब्बत करती है. और जब कभी क्रिकेट मैच होता है तो वहां देख लें कि बंगाली क्राउड हमेशा पाकिस्तान के साथ होता है. एक और बात है उसने, इकराम सहगल ने लिखी है कि 71 के बाद जो प्रॉपर्टीज पाकिस्तानी वहां छोड़ के आए थे और जो प्रॉपर्टीज इंडियन की थी वहां पे, उनके 2 मुख्तलिफ नाम दिए गए. पाकिस्तानी प्रॉपर्टी को अबैंडन्ड प्रॉपर्टी कहते थे और जो इंडियन प्रॉपर्टी थी उसको वो एनिमी प्रॉपर्टी कहते थे. आप अंदाजा कर लें, यानी कुछ ना कुछ उनको भी हयात थी आप लोगों की, और आज तक है. तो मैं आज भी समझता हूँ कि अगर आज भी पाकिस्तानी हुक्मरान जो है, इमरान खान जो है, उससे खैर तो कोई नहीं, लेकिन कोई और रीजनेबल हुक्मरान वहां जाए
ان سے اپنی ماضی کی غلطیوں پہ معذرت کریں, ان کے ساتھ اچھے تعلقات کا آغاز. معذرت کی جا چکی ہے, مشرف نے معذرت کی تھی, معافی وہ کہتے ہیں معافی مانگی جائے, معافی مانگے جو کچھ بھی. اب ان کو بھی چاہیے تھوڑا سا دل بڑا کریں, ماضی گزر گیا, جو ہونا تھا ہو گیا, تو آئندہ سے اپنے تعلقات اچھے کریں اور آپس میں ٹریڈ بڑھائیں, ویزا پابندیاں کم کریں اور معاملہ ٹھیک کریں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو 40-50 سال کا گیپ ہے اس کو کور کیا جا سکتا ہے, لیکن بات وہی حوصلے کی ہے. یہاں بھی ندامت ہے اور وہاں یہاں ندامت کی ضرورت ہے, وہاں حوصلے کی ضرورت ہے. اور مجھے جو نظر آتا ہے, میں نے جو لٹریچر پڑھا ہے, جو چیزیں میں نے دیکھی ہیں کہ پاکستان میں اس ایشو کے اوپر جو اپنی غلطیوں کا احساس عوام اور یہاں کا جو انٹلیکچوئل ہے اس کو 100% ہے, اور یہ لوگ ہیں اپنی غلطیوں کے احساس کہ ہم سے غلط ہوا. اور میرے خیال تاریخ میں یہی چیز سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنی غلطیوں سے سبق سیکھیں. اگر آپ کو غلطی کا احساس ہے دین اٹس اوکے. تو باقی آگے میرا خیال ہے کہ اگر یہ تعلقات ٹھیک رکھیں تو یہ ساری تلخیاں جو ماضی کی ان کو ختم کیا جا سکتا ہے یا کم کیا جا سکتا ہے. اگلے 50 سال کم از کم اس حوالے سے ضرور مثبت ترقی کی طرف اور اقدام کی طرف ہونے چاہیے. بالکل جی, بہت بہت شکریہ, بڑی سیر اصل بحث اور بڑا آخر پہ تو آپ دیدہ کرنے والا منظر پیش کیا آپ نے. میں سوچ رہا ہوں کہ کاش کبھی ایسا نہ ہوتا, اور یہ جو یحییٰ خان بشاد بھائی آپ کی آواز کم ہو گئی ہے. اچھا, میرا خیال شاید کوئی کنیکشن کا مسئلہ ہے. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے اوپر افسوس کیا جا سکتا ہے. کافی سیرہ اصل بحث کی ہم نے یہاں پر, تو میرا خیال ایپیسوڈ یہاں پہ ختم کرتے ہیں. بنگلہ دیشی ہسٹری کو یہاں تک کی ایپیسوڈ میں ہم نے کور کر دیا ہے. تو اگلے پروگرام میں انشاءاللہ کوئی اور موضوع دیکھ کر اس کے اوپر بھی بات چیت کریں گے. تو تب تک کے لیے آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین ہمارے ساتھ جڑے رہیے. تو آپ کے سامنے ہم فیکٹ و فگر کے ساتھ تاریخی شواہد جو پیش کریں گے انشاءاللہ. تو اگلی ایپیسوڈ تک اجازت دیجیے ہمیں. اللہ حافظ. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ جی, آپ نے وقت دیا. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.